नाज़रीन इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं साहिबजादा काशिफ महमूद साहब, जो कि वह हज़रत वासिफ रहमतुल्लाह अलैह के लगते जिगर हैं। इलाज के लिए जा रहे थे अब यूके। मुझे कहा कि तुमने फौरी तौर पे जौहर टाउन शिफ्ट होना है और बैंक अकाउंट जो था वो उन्होंने कहा जी ये काशिफ के नाम पे ट्रांसफ़र करो। कि मुझे लगा कि ये तो सरकार ना जाने की बात कर रहे हैं। जब ये कैफियत आई तो मुझसे बर्दाश्त नहीं हुई, मैंने वहाँ से दौड़ लगा। मुझे बुलाया, कहते बात सुनो, भागना नहीं है, संभालना है। मुझे याद है अक्टूबर 92 की आखिरी जो महफिल थी उसका टॉपिक भी था मौत क्या है। उसमें आपने ना अपनी जाने की डेट भी बताई। बात ख़त्म करने के बाद फिर आपने महफिल में जितने लोग 25, 30, 40 लोग बैठे हुए थे उनसे कहा कि अभी मैंने एक राज बताया है, किसी को समझ आई? तो किसी को नहीं समझ आई थी। ये बात आपके विसाल के बाद खुली है कि वो उस महफिल में क्या बात हुई थी। जी, बतौर वालिद आपने वासिफ साहब को कैसा पाया? सरकार भाई साहब ने बहुत ही तवज्जो से अपनी औलाद की परवरिश की। हालांकि मैं देखता होता था कि इतने मसरूफ़ लोग जो हैं वो अक्सर अपनी औलाद को टाइम नहीं दे सकते, घर को नहीं टाइम दे सकते। लेकिन वह साहब की ये खासियत थी कि मैं बेटा हूँ घर में बड़ा, 3 मेरी छोटी बहनें हैं, लेकिन हम में से कोई भी नहीं कह सकता कि ये वक्त होता था कि इस वक्त आपको पता ना हो कि उनकी औलाद कहाँ है और क्या कर रही है। तो ये बड़ा एक ख़ास चीज़ होती थी। हमारी हर चीज़ के ऊपर तवज्जो, हमारी पढ़ाई के ऊपर तवज्जो, खाने के ऊपर तवज्जो। दोपहर का खाना इकट्ठा खाना है हमने, फिर सोना है थोड़ी देर के लिए, आपने कैलुला फरमाना है, और हर चीज़ का बहुत ध्यान रखना आपने। यहाँ तक कि हम लोगों ने जब कपड़े भी खरीदने जाने होते थे तब भी वह सब साथ लेके जाते थे और कहते थे अच्छा पसंद कर लो जो कपड़ा खरीदना है, जैसे खरीदना है, सिला सिलाया लेना है, अनसिला लेना है। तो ये काम वो बहुत तवज्जो से किया करते थे। ठीक है, आपके साथ एक उनका अरसा गुजरा, टेन्योर गुजरा, कोई ऐसा वाक़या हमारे नाज़रीन के वासिफ साहब के जो चाहने वाले हैं उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है, उनको हज़ारों नहीं बल्कि लाखों की ओवरसीज़ बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। ये बड़ी कमाल की बात होती थी और ये एक दरवेश की खासियत होती है कि उसके जाने के बाद हर बंदा ये क्लेम कर रहा होता है कि आपने सबसे ज़्यादा प्यार या सबसे ज़्यादा तवज्जो मुझे दी है। तो ये दावा करने वाले लोग मैंने देखे हैं कि मौजूद हैं। जिस तरह से मैं कहता हूँ कि मैं आपकी मोहब्बत और तवज्जो में हर वक्त रहा हूँ, इसी तरह से यही मोहब्बत और तवज्जो जो आपके चाहने वाले उस वक्त आपके साथ होते थे उनके साथ भी यही हाल होता था। और ये सिर्फ ज़ुबानी कलामी बातें नहीं होती रही, ये वाकई उन्होंने चल के काम करके दिखाया है। हमारे एक जानने वाले थे, उनका ना क्वार्टर का कोई मसला हो गया, सरकारी क्वार्टर नहीं होते जी वो, तो उस दिन उनका क्वार्टर का टाइम ख़त्म होना था और अगले दिन छुट्टी थी। तो जो नेक्स्ट क्वार्टर लेने वाला था ना वो सारा सामान लेके टीम लेके आ गया कि चलो जी क्वार्टर खाली करो। उन्होंने सरकार वालों को फ़ोन किया कि जी क्या करें। तो वो जो बंदा था उसने कहा कि मुझे पता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अदालत जा सकते हैं, तो आप चले जाएं, मैंने वहाँ पे बंदोबस्त कर लिया है। यानी कि बड़ी ईवल प्लानिंग के साथ ना। तो सरकार ने कहा कि अच्छा मैं आ रहा हूँ। तो आप उसको लेके उसी वक्त सेक्रेटेरिएट गए और सेक्रेटरी हाउसिंग होते हैं मेरा ख्याल है जी, उनके पास गए और उनकी बेटी जो सरकारी मुलाजमा थी उस वक्त, उसके नाम पे 2 घंटे में वही वाला ट्रांसफ़र करवा के तो आपने उसके हाथ में दे दिया कि ये अब तुम्हारी बेटी के नाम ये वाला है क्वार्टर, तो अब तुम इसमें रह सकते हो। वासिफ साहब के मज़ार पर इबारत लिखी हुई है, पाकिस्तान नूर है और नूर को ज़वाल। आज जो हो रहा है, जो मौजूदा सूरत हाल है पाकिस्तान की, अपने ही इमलाक को नुकसान पहुँचाया जा रहा है, इस पर क्या कहेंगे आप? ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, ये बहुत मुद्दत से होता ही आ रहा है। लोग कहते थे कि वैसा मुल्क जो है ना ज़वाल पजीर है। आपने कहा ज़वाल तो उस मकाम को कहते हैं जहाँ पे अरूज अपनी सतह पे पहुँच जाता है, उसके बाद ज़वाल शुरू होता है। यानी कि अरूज उस मकाम को कहते हैं जिसके बाद ज़वाल शुरू होता है। तो आपने फरमाया पाकिस्तान ने तो अभी अरूज देखा ही नहीं है, ज़वाल किधर से शुरू हो गया। ये बात जब कही जाती है ना कि पाकिस्तान नूर है, तो ये बात समझाई जाती है कि ये किसी ख़ास काम के लिए ये मार्ज़ से वजूद में आया है, वो काम अब इसने करना है, उम्मीद ना छोड़ें। जब वो हयात थे तब कितनी किताबें थी, अब कितनी किताबें होंगी? जब आपका विसाल हुआ उस वक्त आपकी 4 कुतुब थी मंजर आम पर। मार्केट नाम क्या? उस वक्त थी शब चिराग थी,
دل دل سمندر تھی، کرن کرن سورج تھی اور قطرہ قطرہ گلزم تھی. یہ 4 کتابیں اس وقت آپ کی منظر عام پہ تھی. ہاں پھر اس کے بعد سے کام ہو رہا ہے ابھی تک. اب ماشاءاللہ 57 بکس ہیں آپ کی. بڑا مشہور جو ہے کلام ہے میں نعرہ مستانہ وہ گایا ہے، اور بہت سے لوگ کہتے ہیں یہ واصف علی واصف صاحب کا کلام نہیں ہے، اپنا ٹیگ لگا کے اس کو منسوخ کرتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کو ذاتی طور پر دکھ ہوتا ہے آپ کیونکہ ان کے بیٹے ہیں؟ نہیں، لوگوں کو پتہ چل گیا بھائی جی. وہ اگر دیکھیں، اگر کوئی کہے کہ جی سرکار کا ایک فکرہ ہے کہ زمین کے سفر میں اگر کوئی چیز آسمانی ہے تو وہ محبت ہے. اب یہ فکرہ واحد صاحب کا ہے. یہ اگر اس کو کوئی بول بھی دے گا نا کہ یہ میں نے کہا ہے تو یہ بات زیادہ دیر رہے گی نہیں، وہ بات اصل جگہ تک پہنچ ہی جاتی ہے. تو واحد صاحب کی یہ جو کلام ہے یہ تو ان کی شاعری کی کتاب ہے شب چراغ. اس میں 1971 سے 72 سے پرنٹ ہے اس کے بیچ میں یہ والا کلام. تھوڑا سا سنا سکتے ہیں؟ نہیں، وہ گانے والا تو نہیں ہے، لیکن نہیں اپنے ردم تو لفظ میں آپ کو تھوڑا سا میں سنائے تو کچھ اشعار اس کے یاد ہیں کہ میں نعرہ مستانہ، میں شوخی رندانہ، میں تشنہ کہاں جاؤں پی کر بھی کہاں جانا، میں سوز محبت ہوں، میں ایک قیامت ہوں، میں اشک ندامت ہوں، میں شہر میں ویرانہ، میں واصف بسمل ہوں، میں رونق محفل ہوں، ایک ٹوٹا ہوا دل ہوں شہر میں ویرانہ. تو اس طرح کے بہت سارے آپ کے کلام ہیں جو نصرت فتح علی خان صاحب نے پڑھے ہوئے ہیں، مہدی حسن صاحب نے پڑھے ہوئے ہیں، اور حامد علی خان، رفاقت علی خان، بلکہ کئی. ایک آپ کا نا وہ بڑا خوبصورت شعر ہے کہ میں نے جب بھی انہیں پکارا ہے ایک صدا آئی تو ہمارا ہے. یہ مولا علی کی شان میں ایک منقبت ہے، اس کا یہ شعر ہے. اب یہ والا جو شعر ہے جی، میں نے کئی انڈیا کی جو ہوتے ہیں نا وہ بھجن، نہیں جی بھجن جو وہ پڑھتے ہیں اپنے مندروں میں جا کے پڑھتے ہیں، اس میں یہ شعر پڑھے جو میں نے آپ کو بھی سنا ہے کہ میں نے جب بھی انہیں پکارا ہے ایک صدائی تو ہمارا ہے. تو یہ وہ اپنے بھجن کا حصہ بنا لیا ہوئے انہوں نے، تو وہ اس کو اس نظر سے دیکھتے ہیں. تو اپنا اپنا رنگ ہے، اپنی اپنی موج ہے. تو یہ سرکار نے تو مولا علی کے بارے میں منقبت لکھی ہوئی اور ان کی کتاب میں پرنٹڈ ہے یہ ساری چیزیں. جب واصف علی واصف صاحب کا انتقال ہونے لگا، جب وہ دنیا فانی سے کوچ کرنے لگے، تو انہوں نے آپ کو کوئی وصیت کی ہو؟ جی، وہ آپ نے جانا تھا علاج کے لیے، جا رہے تھے آپ UK، تو اس سے پہلے آپ نے ایک دم بیٹھے تو کہا کہ کاپی پینسل پکڑو. تو وہ ہماری عائشہ پتی پرنسپل اس کے ہوم اکنامکس کالج کی، انہوں نے کاپی پین پکڑ لی، پینسل تھی بلکہ کچی پینسل. تو آپ نے اس کے بیچ میں کہا کہ میری وصیت لکھو. تو جو وصیت آپ نے لکھوائی تھی اس میں یہ لکھوایا تھا کہ یہ جو محافل کی جو آڈیو ریکارڈنگز ہیں یہ مخدوم صاحب کو بھیج دی جائیں. جو گلشن ہوے والا گھر ہے اس کو فوری طور پر ڈسپوز آف کر دیا جائے. اور مجھے کہا کہ تم نے فوری طور پہ جوہر ٹاؤن شفٹ ہونا ہے، اور بینک اکاؤنٹ جو تھا وہ انہوں نے کہا جی یہ کاشف کے نام پہ ٹرانسفر کرو. میں جب یہ سنا نا سارا تو مجھ پہ ایک دم سے ایسا طاری ہوا کیفیت کہ مجھے لگا کہ یہ تو سرکار نا جانے کی بات کر رہے ہیں، تبھی یہ سارا کچھ اتنا مینیج کر رہے ہیں کہ یہ کر دو وہ کر دو وہ کر دو. تو جب یہ کیفیت آئی تو مجھ سے برداشت نہیں ہوئی، میں نے وہاں سے دوڑ لگا دی، بھاگا. اور ابھی میں گیٹ تک پہنچا تھا تو مجھے پیچھے سے آپ نے زور سے آواز دی کاشف. تو میں رک گیا وہیں پہ. تو مجھے بلایا، کہتے ہیں بات سنو، بھاگنا نہیں ہے، سنبھالنا ہے. تو یہ ان کے یہ آخری باتیں تھیں کہ پھر جب آپ 1 مہینے کے لیے UK گئے، UK سے پھر آپ تشریف لائے تو دوسرے دن پھر آپ کا وصال ہو گیا تھا واپس آنے کے بعد. جی اچھا، آپ نے ایک بات کی کہ انہوں نے کہا کہ مجھے اپنی ہی مٹی میں جو ہے مرنا ہے، اس طرح کا معاملہ. ہاں جی، وہ جب آپ تشریف لائے نا UK سے واپس آئے تو بہت کمزوری ہوئی تھی. وہاں پہ ان کا ڈائلسس ہوتا تھا، تو یہاں سے پہلی صحت کوئی نہیں زیادہ تھی. جب ادھر سے واپس آئے تو 1 مہینے میں بالکل سوکھ کے کانٹا ہو چکے ہوئے تھے آپ. تو کہتے ہیں کہ یہ لوگ نا چاہتے تھے ادھر والے کہ میں ادھر ہی، لیکن میں نے اپنی مٹی میں آ کے فوت ہونا تھا. تو یہ بات سمجھ میں آ رہی تھی کہ اب بالکل تیاری ہے آپ کی جانے کی. بلکہ یہ تو خیر اہل نظر لوگ ہوتے ہیں. مجھے یاد ہے اکتوبر 92 کی آخری جو محفل تھی اس کا ٹاپک بھی تھا
موت کیا ہے. تو اس میں آپ نے نا اپنی جانے کی ڈیٹ بھی بتائی کہ موت نے کہا ہے کہ ہم نے جانا ہے 17 جنوری 18 جنوری اگلے سال, چلو کوئی شاید اس سے بھی اگلا سال ہو, کچھ ایسے کر کے آپ نے بات کی. اور وہ بات ختم کرنے کے بعد پھر آپ نے محفل میں جتنے لوگ 25 30 40 لوگ بیٹھے ہوئے تھے ان سے کہا کہ ابھی میں نے ایک راز بتایا ہے, کسی کو سمجھ آئی؟ تو کسی کو نہیں سمجھ آئی تھی. یہ بات آپ کے وصال کے بعد کھلی ہے کہ وہ اس محفل میں کیا بات ہوئی تھی. تو لاسٹ پہ کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ ایک سرکار کا پیغام جو ہے نا جی, وہ اکثر کہتے تھے کہ میری جو پوری تعلیم ہے نا اس کا ایک ہی مقصد ہے, لوگوں کو معاف کر دو, معاف کر دو تاکہ تم معاف کر دیے جاؤ. اپنی معافی چاہتے ہو تو لوگوں کو معاف کرنا شروع کرو. اور معاف کس کو کرنا ہے؟ وہ اس کو نہیں کرنا, اپنے آپ کو معاف کرنا ہے. تم بوجھ لے کے پھر رہے ہو تو دوسرے کی غلطیوں کی سزا خود کو مت دو, معاف کرو, رستہ لو, آگے چلو. اسی کے ساتھ مبین احمد کو اجازت دیجیے گا. دیکھتے رہیے گا سوشل پاکستان.